कर दी, हद नहीं करती। एक बंदा किसी को समझता है ये हुजूर के मिंबर में बैठा है, वो कितना बड़ा दर्जा दे रहा है, और इसका लालच 20-25 हजार का हो तो तबाही नहीं उतर गई। अपनी जिंदगी में अपने आप को छोटा ना करे, कभी भी बड़ी बड़ी बातें करे। मैं एक दफा एक जगह पे मैंने टाइम दिया हुआ था, अल्लाह ताला हमें उस दिन से पहले दुनिया से ले जाए जिस दिन हम लोगों से पहले ये कहें कि इतने पैसे रखो तो मांगे, दुआ मांगी या अल्लाह उससे पहले ले जाना उससे पहले। तो एक साहब आ गए, मैंने किसी गरीब आदमी से वादा किया था, कहने लगा उठे रहने दो मेरे नाल चलो। तो मैंने कहा यार सादे से बंदे हैं, टाइम हो तो आ जाते हैं वरना माजरत कर लेते हैं। कहने लगा मैं तुम खुश कर देंगा, ये भी बड़ी मुसीबत है। मैं क्या चल फिर कर खुश। कहता किन्ने को चाहिए ने, मैं क्या को 2-3 कहने जी ये बहुत उच्चा हो गया। मैं क्या विकना तो फिर बंदा चज ना विके, उन्हें की बीमारी हुई 25-30 हजार थे, हद हो गई है जुल्म की। अल्लाह ताला हमें माफ करे। यानी अगर मजहबी स्टेज पे भी बोलियां लगती हों, देखो ना गौस पाक की महफिल में लोग आते थे तो हजरत शेख याहिया कहते हैं कि हम बंदे गिनते थे, आज तौबा कितनों ने की, कितने बंदे आज तायब हो गए, नमाजी हो गए, इबादत बंदे गिनते थे। साड़ियां थे 3-4 बंदे नाल पाए होंगे नोट गिनने, पर्चियां देने। क्या मजाक है, इस तरह भी कभी होता है क्या? आपने तबाही उतार दी अपनी। और ये आने वाले का मसला नहीं, बुलाने वाले का मसला है। कहते जी ओ जी तुसी 10 बजे आओ, बंदे ज्यादा होंगे ने, मगरब तो बाद कौन आंदा है? तको ना जी कोई थां रह गई, मगर ए सारे मगरब तो बाद आए नहीं। अरे मैं गुसारो सवेरे सवेरे खराबाद के गिर्द फेरे बफेरे, और कभी इस तरफ भी गुजर करके देखो बड़ी रौनकें हैं फकीरों के डेरे। ये क्या बात हुई कि जनाब वो इस वक्त नहीं होता तो उस वक्त टाइम पे जलसा हो, टाइम पे फजर की नमाज हो, हर चीज वक्त पे फारग हो। तबलीग होती है, इसको कभी भी दूसरा रंग नहीं देना चाहिए। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर चाहते हो ना मजा आए मोमिन होने का मजा, तो फिर डायरेक्ट किसी से रिश्ता ही ना बनाओ, जिससे भी बनाओ अल्लाह रसूल के लिए ही बनाओ। फिर सीधा बनाने की जरूरत क्या? जिससे भी प्यार करो रब रसूल के लिए करो। और आप ये एक हफ्ता मेरे कहने पे करके देखें, जिंदगी मजेदार हो जाएगी। ये रिश्तेदारों के शिकवे, पड़ोसियों के शिकवे, यारों के शिकवे सारे दूर हो जाएंगे, क्योंकि बंदा बंदे राजी कर ही नहीं रहा, वो तो अल्लाह को राजी कर रहा है। मसला ही ठीक हो जाएगा, लाइन ही सीधी हो जाएगी। और तीसरा हुजूर ने फरमाया अगर चाहते हो ना मोमिन होने का मजा आए, तो इस्लाम कबूल करने के बाद कुफर की तरफ जाना इतना नापसंद करो जितना बंदा आग में जाना नापसंद करता है। खूब प्यार करें हुजूर से, खूब। और कल्बी वबस्तगी। 1-2 बातें करनी है और बात खत्म करता हूँ। एक तो मेरी आपसे गुजारिश है कि कुछ नहीं ना कर सकते तो सैलाब वालों के लिए दुआ तो कर सकते हैं। मैं फौरन चला गया था जब सैलाब आया था, मैं खुद चला गया। मैं कोई बहुत तगड़ा आदमी नहीं हूँ, हम बड़ी मुश्किलात में मदरसे चलाते हैं, हमारे लिए बड़े हालात और हैं। लेकिन मैं पहुँचा, मैंने वहाँ अगर दर्जनों, बीसियों और सैकड़ों बच्चे देखे तो चंद के पैरों में जूते देखे। कुछ लोगों का कहना है कि वो जी भागते हैं, परेशान करते हैं। तो किस चीज़ के पीछे भागते हैं? रोटी के पीछे। रोटी का दुख ना पूछो, रोटी बंदा खा जाती है। एक तो थोड़ा दर्द पैदा करें उम्मत का। चले महंगे मोबाइल इस दफ़ा ना खरीदना, महंगी गाड़ियाँ ना लेना, सस्ती पे सफ़र कर लेना, इजाफी खर्चे छोड़ देना, जिनके घर उजड़ गए उनके लिए कोई बंदोबस्त हो जाए। तीसरी बात ये करनी है आपकी तवज्जो, दूसरी बात ये करनी है, तवज्जो है आप दोस्तों, तवज्जो है मेरी बात पर आप हजरात। हमें ना अमलन ज़रा थोड़ा सा शरीयत की तरफ आना चाहिए। कभी कभी बड़ा दुख हो जाता है, तकलीफ बड़ी बढ़ जाती है जब हम देखते हैं कि हमें हर शय का लिहाज है, हर बंदे का लिहाज है, हर बंदे का फलाना ना बिगड़ जाए, फलाना ना बिगड़ जाए, फलाना ना बिगड़ जाए, ओ बिगड़ जाए सारी दुनिया, बस अल्लाह रसूल की नजर ना इधर उधर हो जाए। थोड़ा सा ना शरीयत का पास, शरीयत का लिहाज, आदाब जिंदगी में हुजूर की मुबारक सुन्नत, और उससे मुराद सिर्फ पगड़ी दाढ़ी इमामा नहीं, दीन ज़ाहिरी हुलिये का नाम नहीं। मैं अल्हम्दुलिल्लाह इमामे वाला हूँ, दाढ़ी वाला हूँ, कोशिश करता हूँ सुन्नत के मुताबिक रहूँ, लेकिन हुजूर की जो अदा सबसे पहले मशहूर हुई थी ना दुनिया में, वो तो सादक और अमीन होना है कि हुजूर सच बोलते, ध्यानदारी की बात करते हैं।
آپ کا لہجہ، لین دین، اٹھنا بیٹھنا، لوگوں سے تعلقات، اس میں دیانتداری لاؤ. باتیں تھوڑی کرو پر جتنی کرو سچی کرو. حضور کی جو پہلی ادا ہے وہ تو صادق اور امین ہونا ہے. زندگی میں کھڑی. میں نا اپنے استادوں کو میں نے دیکھا وہ عید کی نماز کا اعلان کرتے تھے، پتہ کس طرح؟ یہ نہیں کہتے تھے، چھوٹی عید تھی ایک دفعہ تو ہم نے استاد صاحب کے پیچھے نماز جمعہ پڑھا تو فرمانے لگے بھائی 9 بجے آ جانا، سارے مناسب وقت پہ جماعت کھڑی کر دیں گے. میں نے کہا استاد جی یہ کیا اعلان ہوا؟ کہنے لگے یار مسجد میں بیٹھا ہوں، اگر میں نے کہا 9 بجے کرنی ہے تو 9:01 بھی تو ہو سکتا ہے نا. اللہ والے محتاط رہتے ہیں، ایسا کوئی لفظ نہیں ادا کرتے جس سے کہ وہ پورے نہ اتر سکے. ہمیشہ حضرت عمر فاروق کے سامنے ایک بندے نے کسی کی بڑی تعریفیں کی تھی تو حضرت عمر فرمانے لگے تو اس کا پڑوسی ہے؟ کہا نہیں. فرمایا تو نے کبھی پیسوں کا لین دین کیا ہے؟ کہا حضور نہیں. تو فرمانے لگے کبھی اس کے ساتھ سفر کیا ہے؟ فرمایا نہیں. تو یہ امام غزالی نے حضرت عمر کے لفظ لکھے. جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے پھر میری نمازیں دیکھ کے اس کی گواہیاں نہ دے. ہاں اور بھی چیزیں اپنی زندگی میں لین دین کے معاملات. آپ یقین کریں کبھی کبھی بڑی تکلیف ہوتی ہے، لیبل اور ہے اور پیچھے دکھانے کی چیز اور ہے اور دینے کی. کیا خیال آپ کا؟ کرپٹ صرف سیاستدان اور کروڑ پتی لوگ ہی ہیں، کریانے والا پورا تولتا ہے. حضرت معروف کرخی رحمت اللہ علیہ کے پاس لوگ آئے، کہا حضور بارش نہیں ہوتی. تو آپ فرمانے لگے یہ میرے آستانے کے سامنے، مسجد مدرسے کے سامنے جو کریانے والا ہے اس سے دعا کراؤ بارش ہو جائے گی. اب وہ سارے جانتے ہیں، بشیر کو، یوسف کو، عبد الرشید کو، محلے داروں کو سارے جانتے ہیں نا. تے محلے داروں کو اپنا منانا کام بھی بڑا اوکھا ہے. اب یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے قریب رہنے والے کو مان جائے. کہ حضرت صاحب یہ تو وہ ہمارا اپنا ہے، یہ اس سے دعا کرائے. پر میں کراؤ. پرانے لوگ اللہ والوں کے سامنے بحثیں نہیں کرتے تھے، چلے گئے جا کے اسے کہا دعا کر دو. کہنے لگا یار دعا حضرت صاحب سے کراؤ. کہنے لگے حضرت صاحب نے بھیجا ہے. اس نے کہا ٹھیک ہے اگر حضرت صاحب نے بھیجا تو ہاتھ اٹھا دیے. کہا یا اللہ تیرے بندے آئے ہیں، کہتے ہیں تیرے بندے نے بھیجا ہے تو کریم ہے، قحط بڑا ہے، دے دے نا بارش. ابھی دعا پوری نہیں ہوئی تھی رب کریم نے بارش عطا کر دی. کچھ لوگ تو گھروں کو چلے گئے جو اہل دل تھے وہ حضرت معروف کرخی کے پاس آئے، آ کے کہنے لگے بابا یہ کوئی الگ سے آ کے رات کو تہجد پڑھتا ہے؟ آپ فرمانے لگے نہیں اتنی پڑھتا ہے نمازیں جتنی تم پڑھتے ہو. کہ حضور پھر اتنی قبولیت کہ وہ دعا مانگے اور مالی خالی نہ لوٹائے. تو حضرت معروف کرخی فرمانے لگے 35 سال ہو گئے میرے سامنے دکان کرتا ہے، سودا پورا تولتا ہے، گاہکوں سے سچ بولتا ہے. اس نے کبھی کسی کو لوٹنے کی کوشش نہیں کی. جو 35 سال رب سے ڈر کے اس کی فرما برداری کرے، جو 35 سال اللہ کی مانے، وہ جب ہاتھ اٹھائے تو رب بھی مان جایا کرتا ہے. تو میرے عزیز حضور سے محبت کا جو پہلی ادا حضور کی صادق اور امین ہونا. جوانوں آج اس محفل میں ایک سبق لے کے جانا ہے. جھوٹ نہیں بولنا یار، ہم نے کچھ بھی نہیں ہوتا. ہم سچے لوگ ہیں اس لیے کہ سچے دین اور سچے رسول کے ماننے والے ہیں. ہم نے بددیانتیاں نہیں کرنی. ہم نے تھوڑی روٹی کھانی ہے لیکن وقار سے جینا ہے، عزت سے جینا ہے. میں نے کبھی کسی کے ساتھ فوٹو نہیں کھچائی، ایک موچی کے ساتھ کھچوائی ہے کیونکہ میں نے دیکھا ہے ساری زندگی اس شخص نے محنت کر کے روزی کمائی. ریڑھی والے کے ساتھ بھی تصویر کھچاؤ، محنت کرتا ہے. پجاروں والے کو تو پیسے ہو سکتا ہے کرپشن کیوں. محنت کشوں کے ساتھ بیٹھو، سچ بولو، اپنی زندگی میں صداقت لاؤ. مومن جب بھی پہچانا گیا ہے اپنے کردار سے پہچانا گیا ہے. ہم باتوں کے زور پر لوگوں کو قریب کرنا چاہتے ہیں، کہانیاں سنا کے نیڑے کرنا چاہتے ہیں. نہ کردار، عزم، ہمت، سچائی، دیانتداری، خودداری. حضور نے فرمایا سب سے پیاری روزی اللہ کو وہ ہے جو بندہ ہاتھوں سے کما کے کھاتا ہے. سب سے پیاری. یہ چھوڑ دو کوئی کتنی مہنگی گاڑی میں بیٹھا ہے، مہنگے بنگلے میں. آپ یہ دیکھو کہ آپ محنت کی کمائی کھا رہے ہیں تو اپنی زندگی میں حضور سے پیار کریں، محبت کے تقاضے سمجھیں. اور آخر میں جو مسئلہ سمجھایا ہے کہ حضور کی جو پہلی ادا لوگوں کے سامنے آئی وہ صادق اور امین ہونا ہے.
جھوٹ نہیں بولنا، بددیانتی نہیں کرنی۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری اس حاضری کو قبول فرمائے۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ۔ بیٹھے محفل چلے بس سلام ہوگا۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وبارک وسلم۔ اللہ اس حاضری کو